السلام علیکم ویورز، ڈراما سیریل راہ جنوں کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ شبریز مہر سے شادی کر لے گا، جبکہ مہر دل ہی دل میں یہی سوچ رہی ہوگی کہ میرے ساتھ آج تک جو بھی کچھ ہوا ہے اس سب کا ذمہ دار شبریز ہے، اسی نے میری طلاق کروائی ہے، اس وجہ سے وہ شبریز سے بہت زیادہ نفرت کرنے لگے گی، جبکہ شبریز کو یہی خوش فہمی ہوگی کہ مہر اس سے اسی طرح پیار کرے گی، لیکن مہر اس سے بہت زیادہ نفرت کرنے لگ جائے گی اور شبریز کو صاف بتا دے گی کہ میں تم سے محبت نہیں کرتی، میری محبت اب نفرت میں بدل چکی ہے، میں اب تم سے اپنے کیے کا انتقام لوں گی۔ شبریز جب مہر کا یہ روپ دیکھے گا تو بہت زیادہ پریشان ہو جائے گا اور مہر کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن مہر اس کی بات سننے کو تیار نہیں ہوگی۔ ویور جبکہ دوسری طرف الینا جب شبریز اور مہر کو ایک ساتھ دیکھے گی تو اس سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوگا اور وہ شبریز سے کہے گی کہ تمہاری وجہ سے میری عزت خراب ہوئی ہے، تم ہی نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے اور اب شادی مہر سے کر لی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ مہر جب الینا کی یہ باتیں سنے گی تو بہت زیادہ حیران ہو جائے گی۔ شبریز مہر کو سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ یہ مجھ پر الزام لگا رہی ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، لیکن مہر اس کی بات ماننے کو تیار نہیں ہوگی اور وہ اسے کہے گی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ تم اتنی گری ہوئی حرکت کر سکتے ہو۔ ویورز، کیا شبریز مہر کے سامنے اپنی بے گناہی ثابت کر پائے گا؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔